ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والحمد لله رب العالمين. محرم الحرام كائن من اجل الان يوم بابا كان مهينوں میں سے جانے میں قرآن کریم میں منہا ربان کو فرمایا کہ چار مہینے ایسے ہیں جو بڑے احترام والے بڑے مقام پر دبے والے ان میں یہ محرم الحرام کا ایک مہینہ بھی ہے. اس سے پہلے کے دو مہینے بھی انہی چار مہینوں میں داخل تھے، ذوالحجہ ذوالقعدہ کا مہینہ اور ایک مہینہ رجب کا مہینہ تھا. یہ چار مہینے اسلام کی آمد سے پہلے سے ہی قابل احترام سمجھے جاتے تھے اور اسلام کی آمد کے بعد بھی ان کا احترام مقام پر تھا باقی ہوا. کسی مہینے کا قابل احترام ہونے کا مطلب اس کے اندر اجر و ثواب کا بڑھ جانا ہوتا ہے. یہ مہینہ بڑا قابل احترام ہے، مطلب اس کا کہ اس کے اندر نیک اعمال کا اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے. یہ پورا مہینہ اس مہینوں میں داخل ہیں جس میں ہم ایمان والوں کے اعمال کو اجر و ثواب کو بڑھا دیا جاتا ہے، نیک اعمال پر ثواب کو بڑھا دیا جاتا ہے. بعض روایات کے اندر پچھلے جمعے کے اندر بھی حدیث بیان کی کہ افضل الصیام ما رمضان شهر الله المحرم، کہ رمضان کے بعد افضل ترین روزے شهر الله المحرم اللہ کے مہینے محرم الحرام کے روزے. اس محرم الحرام کے مہینے کو شهر الله اللہ کا مہینہ فرمائے تو رمضان کے افضل روزے اس ماہ مبارک کے بائے مقرر کے روزے. اور اس پورے مہینے کے اندر کسی بھی دن میں روزہ رکھ لینا یہ رمضان کے بعد افضل ترین روزوں میں اس کا شمار. ضروری نہیں ہے کہ صرف عاشورہ کا دن ہوں یا شروع کے دس دن ہوں، بلکہ پورے مہینے کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ اس کے روزے رمضان کے بعد اللہ کو سب سے زیادہ محبوب، اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ فضیلت والے خوفیت والے. اس لیے پورے ماہ مبارک کے اندر جب کبھی موقع ملے اپنے روزوں کو نفلی روزوں کا اہتمام کر لیا جائے. کسی کے ذمے میں قضا روزے ہیں، خواتین کے ذموں میں عمر ہوتے ہیں قضا روزے، یا کسی مرد کے ذمے میں روزے قضا موجود ہیں، تو اس کو بھی چاہیے کہ مہینوں میں ان کی قضا کا اہتمام کرے اور قضا کے ساتھ وہ نفل و قضا کے ساتھ وہ روزے رہے، یا بتاؤ اس کا بھی شمار اسی فضیلت کے تحت ہو جائے. اور عاشورہ کے دن کو روزانہ فضیلت حاصل ہے. ہمارے یہاں کا دن عاشورہ کا دن ہے، دس محرم الحرام. اس کی فضیلت کس وجہ سے ہے؟ احادیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ ہجرت فرما گئے، ایمان والے بھی مدینہ ہجرت کر گئے، تو ایمان والوں نے دیکھا کہ یہود مدینہ کے اندر، یہود کے ایک بڑے قبیلے آباد تھے، ایک بنو نذیر کے نام سے، ایک بنو قریظہ کے نام سے اور ایک بنو قینقاع کے نام سے، یہ بڑے بڑے قبیلے وہاں آباد تھے. بعد میں ان سب کو جلا وطن کر دیا گیا، کوئی خیبر چلا گیا، کوئی کہیں چلا گیا. تو ان کو دیکھا کہ وہ اس دن کے روزے کا بڑا اہتمام ہے، بڑا اہتمام
حضرات صحابہ کو پتہ چلا کہ بھئی یہ اس دن روزے کا اہتمام اس لیے کرتے ہیں کہ یہ وہ دن تھا جس دن اللہ جل شانہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام و السلام اور ان کے قوم بنو اسرائیل کو فرعون کے غلامی سے اور فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی تھی. وہ سمندر پار کرنے کا واقعہ ہے, قرآن نے بھی بیان کیا کہ رات و رات اپنی قوم کو لوگ لے کر چلے, اللہ جل شانہ نے سمندر کے اندر ان کے لیے راستے بنا. بنو اسرائیل کے 12 قبیلے تھے جو درحقیقت حضرت یوسف علیہ السلام کے 12 بھائیوں سے منحصر چلے تھے. حضرت یوسف علیہ السلام جب مصر میں آباد ہوئے تو آپ کے بھائی بھی وہاں کرے ہوئے. حضرت یوسف علیہ السلام کے 12 بھائی تھے, ان 12 بھائیوں سے 12 قبیلے چلے تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے تک ان کی تعداد 6 لاکھ کے قریب تھی. اور وہ 6 لاکھ کا مجمع چل رہا ہے, فرعون کو پتہ چلا وہ 12 لاکھ کا مجمع بعض روایات کے اندر آتا ہے تو 70 لاکھ لوگ لے کر نکلا, اور آگے سمندر پیچھے جو فرعون کا لشکر. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ جل شانہ نے حکم دیا کہ آپ اپنی لاٹھی سمندر پر ماری, اللہ نے 12 راستے کھول دی, ہر قبیلہ ان راستوں سے باہر چلا گیا. اور فرعون جب وہاں سے گزرنا چاہا تو اللہ کے حکم سے وہ سمندر کے راستے بند ہو گئے اور وہ اپنے لشکر سمیت اور تیار ہو. یہ پورا واقعہ ہے جس میں اللہ جل شانہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم کو نجات دی تھی. یعنی شکرانے کے طور پر یہود کہا کرتے تھے کہ ہم اس دن روزہ رکھتے ہیں, عاشورہ کے دن کا روزہ رکھتے ہیں اس شکرانے کے طور پر. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ قریب ہیں, ہم موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ قریب ہیں, ہمارا حق بنتا ہے کہ اس دن ہم بھی روزے کا احتمام. یہ اس دن کے روزے کی وجہ احادیث مبارکہ کے اندر آئی, بقیہ اس کے علاوہ کوئی اور وجہ نہیں ہے, بس ایک احادیث مبارکہ سے جو پتہ چلتا ہے وہ اسی وجہ کا پتہ چلتا. اس لیے عاشورے کے دن کی فضیلت اس اہمیت کی وجہ سے ہے, اس واقعے کی وجہ سے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی وجہ سے وہ عاشورے کے دن کے روزے کا اہتمام ہوا. اور اس کی فضیلت احادیث مبارکہ کے اندر یہ بھی بیان کی گئی کہ احتسب علی اللہ ان یکفر سنۃ الذی قبلہ, کہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے اس ایک دن کا روزہ پچھلے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے. یہ ایک دن کا روزہ پچھلے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے, یعنی اس کے تو بغیر اللہ پچھلے 1 سال کے گناہ معاف کر دے. جو آدمی معمول کے ساتھ پابندی کے ساتھ عاشورے کے دن کا روزہ رکھتا ہو تو پچھلے پورے سال کے گناہ معاف ہو گئے اس کے دل میں, تو اگر پورے سال کے گناہ اس نے دلوا دی. اگرچہ علماء فرماتے ہیں اس سے صغیرہ گناہ مراد ہیں, کبیرہ گناہ نماز ذمے میں ہیں, کسی کے حقوق دبائے ہوئے ہیں, وہ ایسے ہی معاف نہیں ہوتے جب تک کہ اس پر توبہ نہ کیا جائے اور نمازوں کو ادا نہ کیا جائے, ان لوگوں کے حقوق ادا نہ کیے جائیں جن کے حقوق دبائے ہوئے, تو بغیر معافی کے معاف نہیں ہوں. بہرحال صغیرہ گناہ بھی معاف ہو جائیں تو ایک ایمان والے کے لیے اس سے بڑھ کر ہو کیا چاہیے, ایک دن کے روزے پر ہی بس. پھر حدیث مبارکہ سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس خواہش کا بھی اظہار فرمایا تھا کہ اگر اللہ نے زندگی رکھی تو میں آئندہ سال اس کے ساتھ ایک اور روزے کا بھی اضافہ کروں, تاکہ روزے کے اندر بھی یہود کی مشابہت نہ رہے. کیونکہ یہود صرف ایک دن کا روزہ رکھتے تھے, ہم مسلمان 2 دن کا روزہ رکھیں گے تاکہ یہود کی مشابہت کم سے کم ہو, غیر مسلموں کی مشابہت. تو دیکھیے ہم حضرات عبادات کے اندر بھی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اہتمام فرما رہے ہیں کہ اس روزے کے اندر بھی جو ایک عبادت والا عمل ہے اس میں بھی غیر مسلموں کی مشابہت. تو دیگر چیزوں کے اندر تو ہمیں بطریق اولا اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہمارے قول و فعل میں, ہماری صورت و سیرت میں, ہمارے اخلاق کردار میں, ہمارے ذہن سے, ہمارے بول چال, ہمارے اٹھنے بیٹھنے میں, ہمارے تعلقات کے
کے اندر غیر مسلموں کا شاعر و اداؤں غیر مسلموں کی مشابہت ہر ہر عمل کے اندر اس سے یہ بڑی سخت وعید ہے کہ من تشبہ بقوم فہو منہم جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے تو عبادات کے اندر بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اتنا ہے تمام تو وعدہ عاشورہ کے دن کے ساتھ ایک اور دن کے اضافے کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارادہ فرمایا تھا لہٰذا اگر کوئی آدمی رکھنا چاہے تو دس کے ساتھ ساتھ یہ تو نو محرم کے روزے کا اہتمام کر لے یہ اس کے تحت گیارہویں تاریخ کا روزہ رکھ لیا جائے تو یہ سنت کے زیادہ قریب ہوگا یہ اجر و ثواب میں بھی اضافے کا باعث بنے تاہم اگر کوئی آدمی تنہا ایک دن کا بھی روزہ رکھ لیتا ہے صرف کل کا دس تاریخ کا تو ان شاء اللہ اس کو بھی اجر ملے گا وہ بھی اجر و ثواب سے محروم نہیں ہوگا لیکن سنت کے قریب زیادہ قریب یہی ہے کہ اس کے ساتھ ایک اور روزہ ملا لیا جائے یا تو نو تاریخ کا یا تو گیارہ تاریخ لیکن ہمت نہ ہو تو تنہا ایک دن کا روزہ رکھنے میں بھی کوئی مضائقہ نہیں ہے اس لیے کم سے کم اس کا بھی اہتمام کر لیا جائے کہ ہمت نہیں ہے نہیں رکھ سکتے ایک دن کا روزہ رکھ لیں اللہ جل شانہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کو معاف فرما دے گی اور ہمارے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے دوسری جو عاشورہ کے دن کے حوالے سے جو عمل آتا ہے وہ دسترخوان کی وسعت کا ہے بعض روایات سے اس عمل کا بھی پتہ چلتا ہے کہ جو عاشورہ کے دن اپنے اہل و عیال پر دسترخوان کو وسیع کرے گا ان کو اچھا کھلائے اچھا پلائے ان کے لیے ہاتھ کو کھلا کرے اللہ جل شانہ اس عمل کے تحفے پورا سال اس کے مال میں برکتیں پیدا فرمائیں تو آج حضرات صحابہ فرماتے تھے کہ وقد جربنا ہوں کثیرا ووجدنا ہوں کثیرا ہم نے بارہا اس کا تجربہ کیا نے اس کو ایسا ہی نہیں پایا جس کا تعلق اپنے اہل و عیال کے ساتھ ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ ہے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ہے اپنے عائشہ طیبہ کے ساتھ ہے انسان اپنے گھر والوں پر اہل و عیال پر دسترخوان کو وسیع کرے اور ان کو اچھا کھلانے اچھا پلانے کا اہتمام کرے کوئی فرض واجب عمل نہیں ہے برکت کا باعث ہے کر عمل کر لیا جائے تو برکت کا باعث بنے گا امید ہے اللہ کی ذات سے نہ کر سکا تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے لیکن اس کا تعلق میں عرض کیا تھا کہ صرف گھر کے ساتھ ہے یہ نہیں کہ بھائی کھانے ادھر سے ادھر منتقل ہو رہے ہیں اس کے اس فضیلت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اپنے گھر والوں کو اچھا کھلایا آدمی اچھا پلایا جتنا اس کی وسعت ہے جتنا وہ کر سکتا تو اس عاشورہ کے دن کی جو فضیلت میں عرض کیا تھا کہ کسی شخصیت کی وفات کی وجہ سے نہیں حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ عاشورہ کے دن دس محرم الحرام کو ہوا نواز رسول حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواز سے حضرت علی حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ان کی شہادت کا واقعہ جس قدر عرفناک ہے جس قدر دردناک افسوسناک ہے اور جس پر جتنا کہا جائے شاید ہی کم ہے اللہ جل شانہ نے ان کو شہادت کے اعلیٰ مقام پر فائز فرمایا شہادت کا مرتبہ تو وہ مرتبہ ہے جس کی تمنا خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے لوددت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم یہ میری خواہش ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید کیا جاؤں پھر مجھے زندہ کیا جائے پھر میں شہید کیا جاؤں پھر مجھے زندہ کیا جائے پھر میں شہید کیا جاؤں پھر مجھے زندہ کیا جس قدر خواہش کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خواہش کا اظہار ہو تو شہادت ایک اللہ کی طرف سے بڑا مرتبہ ہے بڑا مقام ہے جو اللہ جل شانہ نے ان کو عطا فرمایا لیکن دوسری طرف اس کی وجہ سے صدمے کا ہونا بھی اپنی جگہ ہے کیونکہ یہ وہ شخصیات ہیں جن کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قرابت کا بھی شرف حاصل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوبیت کا بھی شرف حاصل جس قدر فضائل حضرت حسنین کے حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے فضائل احادیث مبارکہ کے اندر بھی بے شمار بیان کیے اب اس شہادت کے محرکات کیا تھے اسباب کیا تھے اس کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے ان حضرات کی شہادتوں سے
یا ان حضرات کی اخلاق اور ان کی صفات سے جو ہمیں سبق مل رہا ہے وہ ہم سب کے لیے مشاجرا، ان کے فضائل کتنے ہیں، ہر جمعے کے خطبے کے اندر ہم یہ روایت پڑھتے ہیں، الحسن والحسین وسیدہ شباب اہل جنہ، کہ حضرت حسن حضرت حسین کی جو جنت کے نوجوانوں کے سردار، بعض روایات کے اندر یہ فضیلت اس پس منظر میں بیان کی گئی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ آج میرے پاس جنت کا وہ فرشتہ آیا جو اس سے پہلے کبھی میرے پاس نہیں آیا، پہلی دفعہ اس کی آمد ہوئی اور شاید اس کے بعد وہ کبھی نہ آئے، اور اس نے آ کر مجھے یہی بشارت سنائی کہ ان الحسن والحسین سیدہ شباب اہل جنہ، کہ حضرت حسن حضرت حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار۔ ایک حدیث کے اندر وہ روایت ہے کہ ان الحسن والحسین ریحانتایا من الدنیا، کہ یہ حضرت حسن حضرت حسین یہ دنیا میں میرے لیے دو پھولوں کی مانند ہیں، دو پھول پھولوں سے مشابہ۔ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ ایک دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ویسے ہی ممبر پر خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، حضرت حسنین جو چھوٹے تھے گردے پڑتے مسجد کی طرف آنے لگے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام انہیں دور سے دیکھتے ہوئے اٹھے ممبر سے اور جا کر ان کو اٹھایا اور اپنی گود میں رکھا، ایک طرف ایک کو ایک طرف ایک کو دونوں کو بوسہ دیتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ میں ان کو محبوب رکھتا ہوں، آپ بھی ان کو محبوب رکھیں، اے اللہ میں ان کو دونوں کو پسند کرتا ہوں، آپ بھی ان دونوں کو پسند کیجیے۔ پھر فرمایا کہ جو ان سے محبت رکھے گا اللہ ان سے محبت رکھے گا، اور جو ان سے بغض رکھے گا نفرت رکھے گا اللہ ان سے بغض اور نفرت رکھے گا۔ تو ان حضرات کی محبت دل میں ہونا کہ اللہ اور اس کے رسول کی نگاہ میں خود کو محبوب بنانے کے قائم مقام، حضرات اہل بیت حضرات صحابہ ان کی محبت اللہ اور رسول کی نگاہ میں اپنے آپ کو محبوب بنانے والا عمل ہے۔ اس لیے اگر کسی کے دل میں ان کے خلاف قدورت ہے انقباض بھی ہے تو اپنی آخرت کی فکر کریں، ایسے آدمی کی دنیا بھی تباہ برباد ہے آخرت بھی تباہ و برباد۔ تو حضور یہ دعا کر رہے تھے میں ان کو محبوب رکھتا ہوں، آپ بھی ان کو محبوب رکھیے، ہاں اللہ جو ان سے محبت رکھے آپ بھی ان سے محبت رکھیے گا، جو ان سے بغض رکھے اللہ اس سے بغض رکھ رہا ہے، تو سمجھیے کہ اس آدمی کی دنیا اور آخرت کی بربادی کا کیا ٹھکانا۔ یہ وہ شخصیات ہیں جن کے فضائل حضور علیہ السلام اور حضرات صحابہ فرمایا کرتے تھے کہ حضور کی مشابہت، حضور کی شکل و صورت کی مشابہت، آپ کی ادا اور آپ کے اخلاق کی مشابہت کا جتنا نمونہ ان دونوں نمازوں کے اندر تھا کسی اور کے اندر نہیں تھا، بلکہ ان میں بھی اس طرح تقسیم تھا کہ حضرت حسن سر سے لے کر سینے تک حضور کی مشابہت رکھتے تھے اور حضرت حسین سینے سے لے کر نیچے قدموں تک حضور کی مشابہت رکھتے، دونوں کے اندر اللہ نے حضور علیہ اپنے نبی کی مشابہت رکھی تھی، اپنے نبی والے اخلاق رکھے، اور خلق بھی کیسے اعلیٰ کریمانہ۔ ایک واقعہ کتابوں کے اندر آتا ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے فیاض اور سخی تھے، مہمانوں کا مجمع بیٹھا ہوا تھا، ایک غلام کھانا لے کر آیا تو اتفاق سے وہ کھانا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کپڑوں میں گرے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس غلام کی طرف دیکھا جیسے کہ کوئی آدمی جو ہے اس کو یوں کہنے کی سخت نظروں سے دیکھتا ہو، تو غلام بھی ان کے اخلاق کو جانتا تھا، فوراً قرآن کریم کی آیت پڑھی ولکام زمین الغیث، وہ لوگ جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں، یہ سن کر نگاہ جلاتی اور فرمایا کہ قسم تو غیظی میں نے اپنے غصے کو پی، وہ مزید آگے بڑھا، غلام ان کے اخلاق کا پتہ تھا، والعافین عن الناس، اگلا جملہ بھی اس نے کہہ دیا کہ وہ لوگ جو اللہ کے واسطے معاف کرنے والے ہیں، کہا کہ میں نے عفوت اللہ من اللہ کے واسطے تجھے معاف کر دیا، پھر اس نے اللہ کے بندے نے اس پر بھی وقوف نہیں کیا، آگے کہنے لگا کہ اللہ محب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، فرمانے لگے جا میں نے تجھے احسان کیا۔ ان حضرات کے اخلاق تھے، ان حضرات کے کردار تھے، یہ ہمارے لیے سبق کی چیزیں ہیں، یہ حلم، یہ تحمل مزاجی، یہ غصے کو پی جانا، لوگوں کو معاف کر دینا، یہ اوصاف ہماری زندگیوں کے اندر ہو جانا چاہیے۔ غصہ ہے آدمی غصے میں ایسا بے قابو ہو جاتا ہے،
بے قابو ہو جاتا ہے، نہ اپنے قرابت داروں کا اس پر لحاظ رکھتا ہے، نہ اپنے رشتہ داروں کا لحاظ رکھتا ہے، نہ کسی اور چیز کا پاس رکھتا ہے۔ غصے میں قابو ہو جانا ان حضرات کی صفات اور اخلاق کے بھی خلاف ہے۔ معاف کر دینے والا عمل تو ہماری زندگیوں سے متروک اور یوں کہنے کہ معدوم ہوتا ہوا جا رہا ہے۔ معاف کرنے کا دستور ہی نہیں، کسی سے خطا ہو گئی بس اپنا حیات کینا اس کے لیے دل میں بٹھا کر رکھا ہوا، معاف نہیں کرنا۔ اللہ حساب کرے گا، یہ جملے کہہ دیتے اللہ پر چھوڑ دے تو، اللہ پر آپ نے چھوڑ دیا تو معاف کون سے کیا بھائی؟ اب معاف کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو صاف دل سے معاف کرے، نہیں اللہ سے حساب مانگے، نہیں دنیا میں حساب مانگے۔ ایسے لوگوں کی یہ فضائل ہے، اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا۔ حدیث مانتا ہے جو دنیا میں کسی کو معاف کرے گا کل قیامت میں اللہ اس وقت اس کو معاف کرے گا جب معافی کی اس کو سب سے زیادہ سخت ضرورت ہو۔ اگر ہم چاہیں کہ اللہ آخرت میں ہمیں معاف کرے، جب ہم میں سے ہر آدمی اللہ کی معافی کا محتاج ہوگا، اس کو چاہیے کہ دنیا کے اندر معافی کو اپنا شعار بنا، غلطی ہو اللہ کے واسطے معاف، اللہ کے واسطے معاف، اللہ کل قیامت کے دن معافی ہمارے نصیب میں کرے۔ تو معاف کرنا، عفو الجزر، تحمل بذاتی، یہ ان حضرات کے اوصاف ہیں جو ہمیں اپنی زندگیوں میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اوصاف، یہ اخلاق، یہ کردار ہماری زندگیوں میں پیدا ہوں گے، اللہ جل شانہ جو ہے وہ ماحول کو بنائے گا جو اللہ جل شانہ ان حضرات کو دے۔ یہ فضائل ان شخصیات کی ان اوصاف کی وجہ سے، ان کمالات ان اخلاق کی وجہ سے، تو جو ان اخلاق، ان جیسے اخلاق، ان جیسے صفات کو اپنی زندگیوں میں پیدا کرے، اللہ جل شانہ کی نگاہوں میں، نبی کی نگاہوں میں وہ محبوب اور پسندیدہ ہو، لوگوں کی نگاہوں میں بھی اللہ اس کی محبتوں کو ڈال دے، اس کی محبت کو لوگوں کی نگاہوں میں بھی ڈال دے، لوگوں کے دلوں میں بھی ڈال دے۔ تو اس لیے ان حضرات کی سیرت سے جو ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے، شہادت کا واقعہ بیان کرنے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ ایک واقعہ تھا جو ہو گیا سو ہو گیا، جو حضرات تھے وہ چلے گئے، وہ جانے ان کا رب جانے اللہ کس کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا۔ اس بحث پہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یزید منافق تھا کیا تھا، اب وہ گئے اپنے رب کے پاس، اللہ اس کے ساتھ جیسا بھی معاملہ کرے۔ ہم سے کل قیامت میں نہیں پوچھا جائے، ہم سے جو پوچھا جائے گا وہ ہمارے اپنے اعمال ہیں، ہمارے اپنے کردار ہیں، ہمارے اپنے اخلاق ہیں، ہمارے اپنے اوصاف ہیں۔ پھر تم کیا لے کر آئے یہ بتاؤ، تم کیا صفات لے کر آئے یہ بتاؤ، تم کیا اخلاق لے کر آئے یہ بتاؤ، تم کیا کردار لے کر آئے، کیا اعمال لے کر آئے، اس کا حساب لو، اس چیز کی جگہ باز پرست۔ تو اس شخصیات کی سیرتوں کا ضرور مطالعہ کریں، اور ان سے جو حاصل ہونے والا سبق ہے اور ان کی صفات ہیں، ان کے اعلیٰ اخلاق اور کردار ہیں، ان کو اپنی زندگیوں میں اجاگر کرنے اور پیدا کرنے کی ضرورت۔ ہر سال عاشورہ کا جب دن آتا ہے تو میرے دوست یہی پیغام لے کر کہ ہماری زندگی سے، ہمارے کسی قول و فعل سے، ہمارے چلنے پھرنے سے کسی کو بھی ادنا تکلیف نہ ہو۔ یہ تو معاف کرنے والے لوگ، ہم تو اپنے عمل سے لوگوں کو تکلیفیں پہنچا رہے ہیں، راستوں کو گندا کر دیتے ہیں، راستوں کو آلودہ کر دیتے ہیں، راستے بند کر دیتے ہیں، راستے بلاک کر دیتے ہیں، طرح طرح کی چیزیں کر کے لوگوں کی اذیت رسانی کا باعث بنتی۔ ان حضرات کی سنت نہیں تھی، ان حضرات کا طریقہ نہیں تھا۔ یہ حضرات تو لوگوں کو آسانی واضح واقعات کے اندر آتا ہے، بڑا عجیب سا واقعہ ہے کہ ایک گھر کے اوپر حضرت غالب حضرت حسین ہی تھے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ، ان دونوں کا، ان کے گھر کے اوپر ایک یہودی رہتا تھا، ایک کے گھر کے اوپر ایک یہودی رہتا تھا، اور اتفاق سے اس کے یہودی کا جو بیت الخلاء تھا وہ بیت الخلاء میں سوراخ ہو گیا، وہ ولادت ان کے گھر میں نیچے گر میں رہے۔ ان کے اخلاق ہے کہ اس کو جا کر ٹوکا نہیں، اس کو جا کر ڈانٹا نہیں کہ بھائی تم کیا کر رہے ہو۔ اب وہ لاعلمی میں اس سے یہ ہو گیا، حضرت حسن نے، حضرت حسین نے گھر کے اندر ایک قبر رکھا، اور وہ گھر جاتا تو رات کو لے جا کر اس پاخانے کو گرا دیتے، وہ غلاظت کو گرا دیتے جو ایک یہودی کے گھر، یہودی کے گھر سے گر رہا ہے، یہ ذہن میں بٹھا دیجیے۔ اتفاق سے اس یہودی کی بیوی ان کے ایریے سے ملنے کے لیے آئی تو گھر میں دیکھا کہ پورا گھر جو ہے بدبودار ہوا ہے تعفر۔ اب جب گھر میں جھانکا، ادھر ادھر دیکھا تو اس کو خود پتہ چلا کہ بھائی کیا ہوا ہے۔ وہ یہودی معافی تلافی کرتا ہوا ان کے پاس آیا کہ آپ نے مجھے بتایا ہے کیوں،
تو کہنے لگے کہ مجھے اچھا نہیں لگا کہ میں تمہیں یہ کہہ کر کہ تمہاری غلاظت میرے گھر میں گر رہی ہے، تکلیف ہوگی یہ کہہ کر مجھے اچھا نہیں لگا، میں نے تکلیف اٹھا لی لیکن تمہیں یہ نہیں کہا۔ ان کے یہی اخلاق دیکھ کر وہ یہودی پورے خاندان سمیت مسلمان۔ اچھا ہم مسلمانوں کی اس قسم کی تکلیفیں برداشت نہیں کرتے، ذرا سے دیکھیں نا پڑوسی سے اگر تھوڑی سی وہ ہو جائے تو اب تو جو ہے وہ تو تکار پر پھر لڑنے مرنے پر آ جاتے ہیں۔ اس قسم کے واقعات یا اس قسم کی باتیں ان حضرات کی سیرتوں کے اندر، ان حضرات کی زندگیوں کے اندر موجود ہیں، یہ ہمارے لیے مشاہدہ ہے۔ ان چیزوں کو ہمیں اپنی زندگیوں کا حصہ بنانے کی ضرورت ہے کہ ان کے اخلاق کو ہم اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں، تو دیکھیں کہ اللہ جل شانہ دلوں میں کیسا کیسا جوڑ پیدا کرتے ہیں، کیسی محبتیں اور الفتیں پیدا کرتے ہیں۔ آج ہم ایمان والوں میں اتحاد و اتفاق ہوگا تو اللہ عروج اور غلبہ نصیب فرمائے گا۔ ابتری کی جو صورت حال ہے، قسم و فرسی کی جو صورت حال ہے کہ دنیا میں کوئی اتنا پرسان حال نہیں، اس کے پس منظر میں جو عامل کار فرما وہ میرے دوست یہی آپس کی نفرتیں، آپس کا توڑ، آپس کا انتشار، آپس کا افتراق، یہ سارے یہ وہ عامل ہے جو ہمارے جو ہماری اس ترقی کو یا ہمارے اس غلبے کو جو ہے تباہ کر کے رکھتے ہیں۔ آپس کا اتفاق ہوگا، اتحاد ہوگا، دلوں میں جوڑ محبت ہوگا، اللہ دنیا میں بھی غلبہ عطا فرمائے گا اور آخرت کی بھی نہ ختم ہونے والی نعمتیں ہمارا مقدر ہوں گی۔ اللہ جل شانہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سنت